السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ یہ ہم نے سیڑھی تیار کی ہے لکڑی میں اور لوہے میں۔ یہ جو اس کے اندر پھول لگے ہیں، ڈلائی لگی ہے نا، یہ ہماری ہے ساری لوہے کی، اور باقی جو اس کے باہر فریم لگا ہے یا اس کی ریلنگ لگی ہے، باقی اس کے پائے لگے ہیں، یہ سارے ووڈ میں ہیں، لکڑی میں ہیں، اور یہ مکمل تیار ہو چکی ہے۔ اس وقت اس کے اندر صرف پالش کا کام رہتا ہے۔ پالش کا کام ہوگا تو انشاءاللہ ہم آپ کو اس کی مزید ویڈیو آپ کو دیں گے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں، اور ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے دوستوں تک مزید پہنچے ہماری ویڈیو۔ اور اگر آپ ہمارے سے ایسا کام کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں 034976049002۔